السلام علیکم ناظرین، ویڈیو میں خوش آمدید۔ آج ہم پانی پینے کے صحیح اوقات کے بارے میں بات کریں گے، جس وقت پانی جسم میں صحیح اثر کرتا ہے۔ نمبر ایک، ایک گلاس صبح اٹھنے کے بعد جسم کے اندرونی اعضاء کو ایکٹیویٹ کرتا ہے۔ نمبر دو، ایک گلاس نہانے کے بعد بلڈ پریشر نارمل کرتا ہے۔ نمبر تین، دو گلاس کھانا کھانے سے پہلے 30 منٹ ہاضمہ بہتر بنانے میں مدد کرتا ہے۔ نمبر چار، آدھا گلاس سونے سے پہلے برین اسٹروک اور ہارٹ اٹیک سے بچاتا ہے۔ ناظرین، اس طرح کی مفید ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں اور ساتھ میں لگے گھنٹی کے بٹن کو دبانا نہ بھولیں۔ شکریہ، اور چینل کو لائک ضرور کریں۔